لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم زيننا بزيادة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات. وألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويتعدون حدودك ويدعون معك إلها آخر لا إله إلا أنت تباركت وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم فل أسلحتهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدبيرهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم أحي الدين كله في العالم كله. اللهم أحي الدين كله في العالم كله. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اي الله ہماری ساری امت کے تمام گناہوں کو معاف کر. اے اللہ پوری پوری مغفرت فرما. اپنے علاوہ اعمال میں لگنے کی اور ناراضگی والے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ میں ایمان کامل نصیب فرما, یقین کامل نصیب فرما, اپنے ذات عالی کا کامل یقین نصیب فرما, اپنے ہر غیر کا یقین ہمارے دلوں سے خرچ خرچ کے صاف فرما. اے اللہ ہمارے دلوں سے اپنے ہر غیر کا یقین خرچ خرچ کے صاف فرما, اپنے ذات عالی کا کامل یقین نصیب فرما. اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت اپنی زندگیوں میں لانے کی توفیق عطا فرما اور آپ کی ایک سنت کو پورے عالم میں زندہ فرما. اے اللہ غیروں کی ناپاک گندی معاشرت سے تمام مسلمانوں کو دور فرما اور اس گندی معاشرت کو مسلمانوں سے دور فرما اور مسلمانوں کو سنت والی زندگی سے محبت نصیب فرما. اے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا
کامل اتباع نصیب فرما، کامل اتباع نصیب فرما اپنی گھریلو زندگی میں، گھر سے باہر کی زندگی میں، کاروباری زندگی میں، غرضے کی زندگی کے ہر شعبے میں اے اللہ سنتوں کو زندہ فرما، اپنی ذات عالی کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرما، سچی محبت نصیب فرما، کامل اتباع نصیب فرما اے اللہ، ہمیں اپنی نمازوں پر یقین نصیب فرما، نماز پڑھ پڑھ کر اپنے سے لینے والا بنا اے اللہ، نماز پڑھ پڑھ کر اپنے سے لینے والا بنا اے اللہ، آپ سے آپ کی ذات عالی سے ایسا ہمارا تعلق قائم ہو جائے، ایسا ہمارا جوڑ بیٹھ جائے، اپنی ہر ضرورت نماز پڑھ کر آپ سے لینے والے بنے، آپ سے پوری کرانے والے بن جائیں، اپنی ہر ضرورت آپ سے مانگ مانگ کر پوری کرنے والے بن جائیں اے اللہ، ہماری اپنی ہر پریشانی کو نماز پڑھ کر دعا مانگ کر اپنی پریشانی کو دور کرانے والے بن جائیں، ہر مسلمان کو اس کی توفیق عطا فرما دیجیے، اپنی نمازوں کو یقین نصیب فرما دیجیے اور نمازوں کو دھیان کے ساتھ خوش و خضوع کے ساتھ پڑھنے والا ہم سب کو بنا دیجیے، پوری امت کو بنا دیجیے، ہماری مساجد کو، ہر مسجد کو اے اللہ 24 گھنٹے اعمال سے آباد کرنا، جس طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد اعمال سے آباد تھی، ایسے ہمارے پورے عالم کی ہر مسجد کو اعمال سے آباد فرما، اعمال سے آباد فرما، اعمال سے آباد فرما، مساجد کی، مدارس دینیہ کی، مکاتب قرآنیہ کی، مراکز دعوت و تبلیغ کی، اور اسی طرح مراکز دین جہاں پر دین کی بیعت ہو رہی ہے اے اللہ ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، غیروں کے شرور سے بھی اور اپنوں کے شرور سے بھی اے اللہ محفوظ فرما، ہر فتنین کے فتنے سے، ہر شریر کے شر سے اے اللہ محفوظ فرما، ہر فتنین کے فتنے سے، ہر شریر کے شر سے اے اللہ محفوظ فرما، دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما، ان کی ضروریات کا غیر سے تکفل فرما اے اللہ، اپنی رضا پسند کے مطابق محنت کرنے کی اور علوم الہیہ، علوم قرآنیہ، علوم نبویہ کو ان کی آداب کا حاصل کرنے کی اور ان کو سکھانے کی اے اللہ توفیق عطا فرما، اور ان کو ان کی آداب کا سیکھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اور پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما، ایک ایک مسلمان کی حفاظت فرما اے اللہ، علماء کی حفاظت فرما، عوام کی حفاظت فرما اے اللہ، علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما اے اللہ، علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما، جہالت سے محفوظ فرما، اپنے علم پر عمل کرنے کی اور پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اپنے علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ، ہمارے علم کو ہمارے حق میں حجت بنا، ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما، ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما، اور مبارک علوم کے لیے، علوم قرآنیہ، علوم نبویہ، علوم الہیہ کے لیے ہمارے سینوں کو کشادہ فرما، ہمارے ذہنوں کو تیز فرما، ہمارے حافظوں کو قوی فرما، اور ان کے سیکھنے میں اور ان کے عمل کرنے میں سستی کرنے سے محفوظ فرما، اور جتنی سستی ہم سے ہو گئی ہے اے اللہ اس کو وہاں فرما، اور آئندہ سستی کرنے سے محفوظ فرما، اور علوم قرآنیہ کو، علوم نبویہ کو، علوم الہیہ کو سیکھنے کی اور حاصل کرنے کی اور پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما، قرآن پاک اور احادیث شریفہ ان کو، ان کے علوم کو ان کے صحیح مصداقوں کے ساتھ اور صحیح مفہوموں کے ساتھ پورے عالم میں زندہ فرما اے اللہ، پورے عالم میں زندہ فرما، ہم کو بھی ذریعے کے طور پہ قبول فرما اے اللہ، اپنا ذکر کرنے والا بنا، اپنا دھیان نصیب فرما، ہمارے قلوب، ہمارے دل آپ کی یاد سے آباد ہوں، ہمارے دل آپ کی یاد سے آباد ہوں، ہماری زبانیں آپ کے ذکر سے تر و تازہ ہوں اے اللہ، ہماری زبانیں آپ کے ذکر سے تر و تازہ ہوں، ہمارے قلوب آپ کی یاد سے آباد ہوں، اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ، آج دنیا کی باتیں کرتے ہیں، سیاست کی باتیں کرتے ہیں، مزہ آتا ہے اے اللہ، آپ کا ذکر، آپ کا نام لینے میں ہم کو مزہ نہیں آتا اے اللہ، قرآن پاک پڑھنے میں حلاوت نصیب نہیں ہوتی، آپ کا پاک نام لینے میں ہمیں مزہ نہیں آتا اے اللہ، ہماری اس مردنے کی حیثیت کو ختم فرما، اپنا پاک نام لینے کی لذت نصیب فرما، اور اپنا قرآن پاک کلام کو پڑھنے کی حلاوت نصیب فرما، اور اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنا صبح شام کی تسبیحات، قرآن پاک کی تلاوت، حفاظ کرام کم از کم 3 پارے، غیر حفاظ کم از کم 1 پارہ اے اللہ، اس کا روزانہ پڑھنے کی اور روزانہ اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، قرآن پاک کو سمجھنے کی، اس پہ عمل کرنے کی اور اس کو پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ، توفیق عطا فرما اے اللہ، مسلمانوں میں پاکیزہ معاشرے کو زندہ فرما، آپس میں ہمدردی، خیر خواہی، اللہ کے لیے محبت اے اللہ،
اس معاشرے کو اس ماحول کو قائم فرما. جس طرح صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کا ماحول تھا, آج بھی مسلمانوں کا ماحول ایسا بنا دیجئے. اے اللہ, دوسرے پر اپنی ضرورت دبا کر دوسرے کی ضرورت کو قربان, دوسرے کی ضرورت پوری کرنے والا بنا دیجئے. اے اللہ, اپنے مال کو دوسروں پہ خرچ کرنے والا بنا دیجئے. غریبوں, مسکینوں, یتیموں, بیواؤں کی مدد کرنے کی اور ان کی خدمت کرنے کی اے اللہ توفیق عطا فرما دیجئے. ہر ضرورت کی, ہر محتاج خدمت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. مسلمانوں میں آپس میں جوڑ محبت اتفاق نصیب فرما. آپس کے اختلافات کو ختم فرما, آپس کی لڑائیوں کو ختم فرما, ایک اور نیک بنا دیجئے. کلمہ حق پر سب مسلمانوں کو مشتمل فرما دیجئے. اے حلیم, اے کریم, اے رحیم, اے کریم, مسلمانوں کے حال پر رحم بھی فرما, کرم بھی فرما. اے اللہ, اے اللہ, یہ امت آج اپنے گناہوں کی وجہ سے طرح طرح کی مصیبتوں میں گھر چکی, طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو چکی, طرح طرح کی پریشانیاں پہ ٹوٹ چکی, پہاڑوں کی طرح پریشانیاں ٹوٹ چکی. اے کریم, کرم کا معاملہ فرما. اے رحیم, رحمت کا معاملہ فرما. آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اگر آپ نے کرم نہ فرمایا اور رحم نہ فرمایا, تباہ ہو جائے گی, ہلاک ہو جائے گی. اے اللہ, مسلمان جو آپ کے دین کو لے کر اور دین کی محنت کو لے کر پوری دنیا میں پھرتے تھے, ان کا خون آپ کے راستے میں بہتا تھا, آج بے مقصد سڑکوں میں بہ رہا ہے. قتل کرنے والے کو نہیں معلوم میں کیوں قتل کر رہا ہوں, قتل ہونے والے کو نہیں معلوم کہ مجھے کیوں قتل کیا جا رہا ہے. اے اللہ, یہ ہمارے گناہوں کی نحوست ہے, جو ہم کی مصیبتیں آ رہی ہیں. اے اللہ, او ہمارے اور پوری امت کے تمام گناہوں کو معاف فرما کر ان کی مصیبتوں کو ختم فرما, ان کی پریشانیوں کو دور فرما, ان کی ٹوٹتی نیوں کو پار لگا دیجئے. یا حنان, یا منان, یا ذی الجلال والاکرام, یا بدیع السماوات والارض, یا بدیع السماوات والارض. اے اللہ, یہ مسلمان کے حال پر رحم فرما, ان کی بگڑی کو بنا دیجئے, ان کے حالات کو درست فرما دیجئے, اپنی طرف رجوع نصیب فرما دیجئے, اپنی طرف رجوع نصیب فرما دیجئے. ایک ایک سنت پہ عمل کرنے والا بنا دیجئے اور یہ اپنے ایک حکم کو پورا کرنے والا بنا دیجئے, اور مسلمانوں پر جتنی مصیبتیں آئی ہیں ان کو ختم فرما دیجئے, رحم فرما دیجئے. اے اللہ, آپ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے؟ آپ کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے تو رہے کون؟ آپ ہی تو ہے جس سے مانگے. اے اللہ, آپ کے سامنے یہ سارا مجمع ہاتھ پھیلائے ہوا ہے, اس میں بڑی عمر کے بوڑھے سے پہلے ریش بھی ہے. آپ نے, آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت مایا کہ جب آپ نے اشارت مایا کہ جب سفید بالوں والے مجھ سے مانگتے ہیں, مجھے ان کے حالوں کو, ہاتھوں کو خالی واپس کرتے ہوئے حیا آتی ہے. اے اللہ, اس میں سفید بالوں والے بھی ہیں, بیمار اور مریض بھی ہیں. اے اللہ, ان کی دعاؤں کو قبول فرما, ان کی پریشانیوں کو دور فرما, ان کی برکت سے سارے مجمع پر رحم فرما, پوری امت پر رحم فرما, پوری امت پر کرم فرما. اے اللہ, امت کو بچا لیجیے, امت کی حفاظت فرما دیجیے, ان کی جانوں کی, ان کی مالوں کی, ان کی عزت آبروں کی. اے اللہ, حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ, حفاظت فرما دیجیے, ان کے ایمان, اعمال, اخلاق کی حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ, آپ کے علاوہ کوئی نہیں بچا سکتا, آپ کے علاوہ کوئی حفاظت نہیں کر سکتا. اے اللہ, آپ سے ہی مانگتے, پوری امت کے لیے بھیک مانگتے ہیں, پوری امت کی ہدایت, پوری امت کے لیے ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں. ان کے رخوں کو موڑ دیجیے, اپنی طرف موڑ لیجیے, دنیا سے, دنیا کی چیزوں سے, ہر باطل سے موڑ کر اپنی طرف ان کے رخ پھیر دیجیے. اے اللہ, آپ سے بھیک مانگتے ہیں, پوری امت کے لیے بھیک مانگتے ہیں. اے اللہ, پوری امت کے حال پر رحم فرما, پوری امت کے حال پر کرم فرما. اے اللہ, بس فرما, جتنی مصیبتیں ان پہ آ چکی, جتنے ان کے خون بہائے جا چکے, جتنی ان کی عزتیں لوٹی جا چکی, ان کے مال لوٹے جا چکے, اے اللہ, بس فرما, اب بس فرما. اے اللہ, مصیبتوں کے دروازے کو بند فرما, کرم کا معاملہ فرما, رحم کا معاملہ فرما, ایک ایک مسلمان کو قبول فرما, اس دین کی ساری محنت کو پورے عالم میں زندہ فرما, اور سب مسلمانوں کو اس کے لیے قبول فرما. جتنے آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ سارا کے سارا مجمع آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں, ان کے ہاتھوں کو خالی واپس نہ فرما, ان کے ہاتھوں کو خالی واپس نہ فرما. اے اللہ, رحم فرما, کرم فرما. ان میں جتنے بیمار ہیں, ان کے شہزادوں میں, عزیز و اقارب میں, اور ہمارے بزرگوں میں, اللہ, سب مسلمانوں میں جتنے بیمار ہیں, اللہ ان کو پوری پوری صحت نصیب فرما, جسمانی اور روحانی امراض سے شفا نصیب فرما, مقروضوں کے قرضوں کے ادا ہونے کی شکلیں پیدا فرما, آئندہ قرضوں سے حفاظت فرما, آئندہ قرضوں سے حفاظت فرما.
ہر مصیبت والے کی مصیبت کو ختم فرما، ہر پریشان حال کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ جن کا روزگار نہیں ہے حلال پاکیزہ برکت والی روزی عطا فرما. اے اللہ حلال برکت والی پاکیزہ روزی نصیب فرما. اے اللہ اور روزی کمانے میں بھی اپنے حکموں کے ساتھ اے اللہ آپ کے حکموں کو رعایت کر کے چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے بچوں کی بھی اصلاح فرما، ہمارے مردوں کی بھی اصلاح فرما، ہمارے عورتوں کی بھی اصلاح فرما، ہمارے بوڑھوں کی، ہمارے جوانوں کی، ہمارے بچوں کی بھی اصلاح فرما. سب کی ہے اللہ سب کو ہدایت نصیب فرما اور ہدایت والی محنت میں لگنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم محتاج ہیں، ہماری ضرورتیں ہیں، دنیا کی بھی ضرورتیں ہیں، آخرت کی بھی ضرورتیں ہیں. اے اللہ ہماری تمام ضرورتوں کو غیب کے خزانوں سے پورا فرما، اپنے غیب کے خزانوں سے پورا فرما. اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنا. جب تک ہماری زندگی ہے پورے دین پر چلتے ہوئے اور دین کی محنت کرتے ہوئے دنیا میں زندہ رکھیے، اور جب ہمارا وقت آئے تو دین کی محنت کرتے کرتے اے اللہ دین پر چلتے ہوئے ایک ایک حکم کو پورا کرتے ہوئے اور دین کی محنت کرتے کرتے ہمارے حیات کی موت نصیب فرما، اپنی ارادہ کے ساتھ موت نصیب فرما، ایمان کامل کے ساتھ موت نصیب فرما. اے اللہ ایمان موت تک کسی کا محتاج نہ بنا، اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنا. جو اپنے بچوں کے رشتوں کی طرح سے پریشان ہیں اے اللہ ان کو مناسب جوڑ والے رشتے ملا دیجیے، اور جن کے رشتے ہو چکے ہیں میاں بیوی میں کوئی ناچاکی ہو گئی ہے اے اللہ ان کے دلوں کو جوڑ دیجیے، ناچاکیوں کو ختم فرما دیجیے، گھروں کو آباد فرما دیجیے، اور ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما دیجیے. جن کی اولادیں بگڑ گئی ہے اے اللہ ان کی بگڑی ہوئی اولاد کو سدھار دیجیے، آپ ہی اصلاح مانے والے ہیں، آپ ہی سدھارنے والے ہیں. اے اللہ ان کی بگڑی ہوئی اولاد کو سدھار دیجیے، اپنے والدین کی اور اپنے سب کی آنکھوں کو ٹھنڈک بنا دیجیے. امت کو ہدایت سے نواز دیجیے، اے اللہ اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما دیجیے. ریاکاری، دکھلاوا، سمحا اور شہرت ہر پاس جذبے سے ہم سب کی پوری امت کی حفاظت فرما دیجیے. دین کی دعوت والی محنت کو پورے عالم میں زندہ فرما دیجیے. جتنی جماعتیں اب نکل رہی ہیں اور نکل چکی ہیں پہلے، آئندہ نکلیں گی، اے اللہ ان سب کے نکلنے کو قبول فرما دیجیے، ان سب کے نکلنے کو قبول فرما دیجیے، اور ہدایت کا ذریعہ بنا دیجیے. پوری امت نے ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دیجیے ان سب جماعتوں کی، اور جو پہلے نکل چکی ہیں ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما، دائیں سے، بائیں سے، آگے سے، پیچھے سے، اوپر سے، نیچے سے، ہر طرف سے پوری پوری حفاظت فرما. نفسوں اور شیطان کے شرور سے، نفوس اور شیاطین کے شرور سے پوری پوری حفاظت فرما. اور جس طرح آپ کو پسند ہے اے اللہ دین اس کا مبارک بیت کے جس سے جیسے اصول ہیں ان اصولوں کے ساتھ اپنی رائے پسند کے مطابق کام کرنے کی توفیق عطا فرما. بیرون ممالک جن جماعتوں کی تشکیل ہوئی ہے ان میں ان کو ویزے ملا دیجیے، اور ان کی مشکلات کو آسانی سے دور فرما دیجیے. جلد از جلد اپنے مقام میں تشکیل میں پہنچ کر اپنی رضا پسند کے مطابق اصولوں کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو اس وقت نہیں کر رہے ان کو آئندہ جلد جلد نکلنے کی توفیق عطا فرما. ان کو اپنے گھروں میں جا کر بھی اعمال کی ترتیب بنانے کی اور اعمال میں اپنی زندگی کو لگانے کی توفیق عطا فرما. ہماری مسجدوں کو 24 گھنٹے اعمال سے آباد فرما. اے اللہ ان سب نکلنے والوں کو اور گھر میں جانے والوں کو سب کو ہی قبول فرما. جتنے اسے بیٹھے ہوئے آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں اے اللہ ان سب کو قبول فرما، کسی کو محروم نہ فرما. اے اللہ کسی کو محروم نہ فرما، سب کو ہی قبول فرما لیجیے، اور سب سے راضی ہو جائیے، اپنی رضا نصیب فرما دیجیے. اپنے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سے راضی فرما دیجیے، اور پوری امت سے راضی فرما دیجیے. اے اللہ، اے اللہ، جن جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا، لکھا، کہنا چاہتے تھے نہ کہہ سکے، سب کی ضروریات کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی بیماریوں کو اے اللہ صحت سے مبدل فرما، جسمانی اور روحانی امراض سے شفا نصیب فرما. اس اجتماع کو، ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما. اس اجتماع میں آنے والوں کو اور اس اجتماع میں شریک ہونے والوں کو اور محنت کرنے والوں کو، خدمت کرنے والوں کو، اے اللہ کتنے ہمارے بھائی جنہوں نے خدمت کی عام آدمی شریک نہ ہو سکے، پہرے میں لگے رہے، کھانے پکانے میں لگے رہے اور مختلف خدمتوں لگے رہے، اے اللہ ان سب کو بھی قبول فرما، ان کی اولادوں کو قبول فرما، ان کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ ہم سب جتنے بیٹھنے والے ہیں آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، اے اللہ ان سب کے حال پر رحم فرما، اور سب کو ہی قبول فرما، ہماری مسوات کو بھی قبول فرما، ہمارے بچوں کو بھی قبول فرما. اے اللہ اپنے کرم سے ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما. جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے بغیر مانگے اپنے کرم سے نصیب فرما. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر كل ما استعاذك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم.
آمين. وصلى الله تعالى على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين برحمة الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.